لیکن توجہ کیجئے اللہ کہہ رہا ہے ڈال دو تم دونوں آیت ہے روایت نہیں سورہ قاف ہے دو نقطے والی القیا فی جہنم تم دونوں ڈالو اللہ خود نہیں ڈال سکتا توجہ ہی نہیں فرما رہا اللہ کہہ رہا ہے ڈالو تم دونوں جہنم میں ہر کافر کو ہر منکر کو اللہ میاں تو نہیں ڈال سکتا کافر کو جہنم میں اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے ڈال میں نہیں سکتا ہوں لیکن حاکم جو مولا ہے تو کون ہے وہ دونوں ایک وہ جس نے کہا من کنت مولا ہو جس شخص کا میں مولا اور دوسرا وہ جس کے لیے اس مولا نے کہا فہذا علی المولا ہاں آپ کے لیے جو پہلے منٹ سے موجود ہے توجہ ہے ایک محمد ایک علی تو یہ ہے وہ مولا جس کے لیے امام نے فرمایا جس پہ اللہ رحمت کر چکا جو موالیوں کے کام آئے گا اور رسول نے فرمایا حدیث موجود ہے فرمایا اذا قال يوم القيامه اقفوا انا وعلي جبن ابي طالب على الصراط فبيجد كل واحد منا سيف فما يمر احد الا ساله عن ولايه علي جبن ابي طالب فمن قانت معه الا ضربنا عنقه والقيناه في النار رسول فرماتے ہو دنیا والوں جب قیامت کا دن ہوگا میں اور ابو طالب کا بیٹا علی ہم دونوں صراط پر کھڑے ہو جائیں گے اور اس انداز میں کھڑے ہوں گے کہ ایک تلوار میرے ہاتھ میں ہوگی ایک تلوار علی کے ہاتھ میں ہوگی اور ہر گزرنے والے سے ہم سوال کریں گے بتاؤ کیا لائے ہو سلامت رہے کیا لائے ہو سرکار نمازیں لائے ہیں روزے لائے ہیں حج لائے ہیں نیکیاں لائے ہیں عمل صالح لائے ہیں رسول فرماتے ہیں سال نہ ہو ان ولایت ہم کہیں گے ان اعمال کو ایک طرف رکھو پہلے بتاؤ علی کی ولایت لائے یا علی یا علی اب متن کے ساتھ ساتھ سفر کرنا فرماتے ہیں فمن کانت معاہو جو علی کی ولایت لایا ہوگا وہ تو صراط سے گزر جائے گا جنت کی طرف بڑھ جائے گا الا مگر جو سب لایا ہو لیکن ولایت نہ لایا ہو ضرب نہ اولا کا ہو ایک ادھر سے میری تلوار ادھر سے علی کی تلوار ہم اس کی گردن پہ ضرب لگائیں گے وَأَلْقَيْنَهُ فِي النَّارِ اسے اٹھا کے اللہ کہہ رہے نا قرآن میں ڈالو تم دونوں آئے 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 ہم اسے اٹھا کے جہنم کی آگ میں پھینک دیں گے آپ کی داد پہ میں ممنون ہوں مشکور ہوں آپ نے بہت میرا ساتھ دیا لیکن ذرا سی توجہ کریں اس سے بڑا بدبخت کون ہوگا جو قیامت کے دن بھی قتل ہو گیا